अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद जावेद हूँ। AHA न्यूज़ में आप तमाम का खैर मकदम। ऑल इंडिया मंसूरी समाज के कौमी सदर यूनुस मंसूरी को मुबारकबाद। मध्य प्रदेश उज्जैन के मौज़े घोसला में इज्तिमाई शादियों को मुतासर कुन तकरीब। ऑल इंडिया माइनॉरिटी वेलफेयर एसोसिएशन के कौमी सदर सैयद शमशाद कादरी की मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत। ऑल इंडिया मंसूरी समाज के कौमी सदर यूनुस मंसूरी की गिरान कदर खिदमत नाकाबिले फरामोश करार देते हुए उन्होंने कहा कि एक इंसान के लिए खुद एतमादी और यकीन हालात को बदल सकते हैं। उनकी खिदमत को दीगर समाज के लिए काबिले तखलीद करार दिया। मजीद उन्होंने कहा कि ख़वातीन के ज़रिए समाज और सोसाइटी में बहुत बड़ी तब्दीली लाई जा सकती है। मंसूरी समाज के उन कमज़ोर माशी तौर पर ऐसे कमज़ोर अफराद के फलाह और बहबूद के हवाले से उन्होंने कहा कि यूनुस मंसूरी की हिकमत अमली और उनकी खिदमत काबिल तहसीन है। बहरहाल सैयद शमशाद कादरी हैदराबाद वापसी पर उन्होंने न्यूज़ ऑफिस AHA न्यूज़ पहुंचकर अपने इन ख्यालात का इजहार किया। पेश है उनसे हुई मुलाकात के कुछ इक़्तिबासात। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज एक और टॉपिक के साथ हमारे स्टूडियो समाज और सोसाइटी के बाअसर शख्सियत शमशाद कादरी साहब को हमने मदऊ किया है। शमशाद कादरी साहब मध्य प्रदेश उज्जैन के दौरे पर थे। वहाँ पर एक मौज़ा है जिसका नाम घोसला है, जिसमें ऑल इंडिया मंसूर समाज के लोगों ने आपको मदऊ किया था और वहाँ पर ऐसे चीफ गेस्ट मेहमान खुसूसी के तौर पर, और इस इज्तिमाई शादियों का भी नज़्म किया गया था। तो ये दीगर मज़ाहब के हमारे समाज और सोसाइटी के हर तबके में गरीब लोग मौजूद हैं। ऐसे लोगों की फलाह और बहबूद के लिए मंसूरी समाज की जो इज्तिमाई जो उनके काम है, जो इज्तिमाई उनकी काविशें हैं और उनकी जो कुर्बानियाँ हैं, इससे हमारे शमशाद कादरी साहब ने बहुत ही मुतासर कुन अंदाज में हमारे सामने सारे तफसीलात रखे। हमने चाहा कि आपकी भी गोशोगुजार किया जाए ताकि हमारे भी हैदराबाद में भी समाज और सोसाइटी के लोग इज्तिमाई तौर पर गुर्बत को ख़त्म करने के लिए अपने समाज और दीगर समाज के गरीब और गुरबा मसाकिन और यतीम और यसीर लोगों के लिए कुछ आगे बढ़े। इसमें रोशनी डालने के लिए हम आज उन्हीं से सवाल करते हैं और उन्हीं से जवाब तलब करते हैं कि एक साहब आप उज्जैन गए थे, आपको मेहमान खुसूसी की तौर पर ऑल इंडिया मंसूरी समाज के अफराद ने जो है मदऊ किया था। तो अब जो आपके सफ़री जो तासुरात रहे और जो महफिल के तासुरात रहे वो ज़रा आप तफसीली तौर पर हमको बताइए। अस्सलाम वालेकुम जावेद साहब, अस्सलाम वालेकुम। तमाम आवाम के सामने मेरे तासुरात मैं 2 दिन पहले मध्य प्रदेश के उज्जैन के एक छोटे से मौज़े में घोसला में गया था, जहाँ पर ऑल इंडिया मंसूरी समाज का इज्तिमाई शादियों का नज़्म रखा गया था, जिसके सदर नौजवान क़ायद अली जनाब मंसूरी यूनुस मंसूरी साहब हैं। नौजवान क़ायद हैं, बेहद जो है मिल्लत और कौम का जज्बा रखते हैं। सारे हिंदुस्तान में जो है इस कोशिश और काविश में लगे हुए हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा किस तरह हमारे समाज में जो है सुधार लाया जाए, किस तरह गरीब बच्चों की जो है शादियाँ की जाए, किस तरह बच्चों को जो है तालीम के मौक़े फराहम की जाए। मुझे सुन के और देख के ये बड़ी अहम जो है खुशी और मसरत हुई जावेद साहब। तमाम आवाम से भी कहना चाहूँगा कि तमाम यहाँ के ज़िम्मेदारों से भी तमाम मेरी आवाज़ जहाँ तक पर जो कहना चाहूँगा कि 21 जोड़ों की शादी की गई। मैं समझता हूँ जावेद साहब, जब मैंने देखा हर किस्म का जो है सामान उनको मुहैया किया गया, पर जहेज़ की शक्ल में 100 लीटर का जो है पानी का बड़ा ड्रम के साथ साथ हर चीज़ ज़रूरियात ज़िंदगी की हर चीज़, और फर्नीचर मैं समझता हूँ कि कम से कम 25 से 30 हज़ार का तो सिर्फ फर्नीचर था, बाकी सारी चीज़ों छोड़ के 25-30 हज़ार था। मगर ये फर्नीचर और इन सब चीज़ों देने से ज़्यादा सबसे अहम बात जो मुझे नज़र आई उनमें इत्तेहाद और इत्तेफाक जो देखा मैं जावेद साहब। तकरीबन आपको मैंने फ़ोटो भी जो है वहाँ की जो तस्वीर भेजी हैं, आप देख के आप हैरान होंगे। 15 से 20 हज़ार का मजमा था
اطراف و اکناف سے اور ساری ہندوستان سے لوگ آئے تھے. مجھ غریب کو بھی جو ایز اے مہمان خصوصی کے طور پہ وہاں بلایا تھا. میں نے بھی جہاں میں بے حد متاثر ہوا جاوید صاحب کہ دیکھیے ایک منظوری سماج بڑی مصیبتوں سے اٹھتے ہوئے آج بڑے اعلیٰ مقام پر وہ لوگ کام کر رہے ہیں. اور ابھی حال ہی میں مجھے اور ایک خوشی کی بات یہ ہوئی کہ انہی کے منصوری سماج کا ایک نوجوان جو ہے ارمان کچھ نام ہے, حال ہی میں جو ہے IAS پاس کر کے کلکٹر کی پوسٹنگ لیا. تو آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ نیچے سے اوپر اٹھاتے لاتے ہوئے تعلیم کو عام کرتے ہیں. آپ کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو منصوری سماج کے لوگ سیاسی ہو یا سماجی ہو یا معاشی طور پر جو ہے نا ان کو مدد کرتے ہیں, مدد کرتے ہیں اور ان کو زیادہ سے ان کی کوآپریٹو سوسائٹیز ہیں, ان کے انسٹیٹیوشن ہیں, ان کو بہت سی چیزیں ہیں. میٹریمونیل بھی ان کا جو قائم کیا ہوا گیا. جاوید صاحب ایک میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے ہمارے لیے ایک انہوں نے مثال بن کے پیش کی, اور خاص طور سے یونس منصوری جو نوجوان قائد ہیں دن رات 24 گھنٹے اسی اس میں لگے رہتے ہیں کہ کس طریقے سے ملت اور قوم کی خدمت کی جائے, کس طریقے سے جو ہے نوجوانوں کو تعلیم کے ذریعے آگے بڑھا جائے, کس طریقے سے غریبوں کو جو ہے بینکوں سے جو ہے لون دلایا جائے, کس طریقے سے تعلیم جاری رکھی جائے. بہرکیف کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں تمام چاہے وہ ہندوستان کے جہاں تک بھی ہماری ویڈیو وائرل ہوں گی, جہاں تک جائیں گی, خصوصاً تلنگانہ اور آندھرا پردیش کے تمام نوجوانوں سے, عوام سے اور جو صاحب خیر حضرات ہیں ان سے میں خاص طور سے کہنا چاہوں گا کہ ہم کو منصوری سماج کو ایک جو ہے مثال بناتے ہوئے, ہم کو آگے کام کرتے ہوئے, جو بچیاں شادیوں کے لیے ترس رہی ہیں, جہیز کے لیے, اس کے لیے میں سمجھتا ہوں جاوید صاحب جب ہم نے سروے بھی کروایا تھا شادیوں کے لیے تو کم سے کم لاکھوں کی تعداد میں ایسی بچیاں ہیں جو 40 سال کی عمر عبور کر چکے ہیں, جو آج شادی کے انتظار میں بیٹھی ہیں. تو اگر ہم منصوری سماج کے جو ہے جس طریقے سے انہوں نے سدھار لانے کی, جو شادیوں کی ہو یا تعلیم کی ہو, ان کے آئیڈیل بناتے ہوئے اگر ہم کوشش کرتے ہوئے اگر اس کاروان کو اگر ہم آگے بڑھائیں گے تو یقیناً آنے والے دن اللہ تعالیٰ کو ہم جواب دینے کے قابل رہیں گے. تو میں تمام باشعور حضرات سے, الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا سے بھی میری پرزور اپیل یہ ہے کہ میرا جو پیغام ہے جو منصوری سماج کا جو مدھیہ پردیش میں نے وہ شادیوں کو اٹینڈ کر کے آیا ہے, یہ خدمات ہیں یقیناً قابل ستائش اور قابل تعریف ہیں. اور قابل تعریف مسٹر یونس منصوری اور ان کا جتنی بھی ٹیم جو کام کر رہی ہے قابل تعریف ہے, قابل ستائش ہے. ایک اناؤنسمنٹ کے اوپر لاکھوں روپے ان کے پاس جمع ہوتے ہیں. اور آپ مجھے سن کے یہ حیرت ہوئی جاوید صاحب, جب میں اسٹیج پہ بیٹھا تھا تو وہاں بھی لوگ کوئی 11,000, کوئی 10,000, کوئی 2,000, کوئی 1,000 اپنی اپنی حیثیت کے حساب سے دے رہے تھے. تو میں یہ سمجھا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان بالکل ہی پزماندہ ہو گئے ہیں, کچھ کر نہیں سکتے. مگر منصوری سماج کا جو اتحاد, جو اتفاق, وہاں کے قربانی کا جذبہ جو دیکھا, اللہ تعالیٰ ان کے اس قربانی کے جذبے کو جو ہے اور مضبوطی دے, اور آنے والے دنوں میں زیادہ سے زیادہ اس طریقے کا جو ہے پروگرام رکھتے ہوئے غریبوں کی مدد کریں. پھر ایک مرتبہ جاوید صاحب آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مجھے AJS نیوز میں بلایا اور وہاں کے تاثرات بیان کرنے کی کوشش کی. تو میں یہاں عوام سے بھی اور تمام صاحب خیر حضرات سے جہاں تک میری بات جا رہی ہے, اب یہ ویڈیو کے ذریعے آپ کو معلوم ہوگا کہ کتنی تعداد میں لوگ آئے تھے, کچھ جھوٹ بولنا نہیں ہے. اور جہیز کا بھی جو انتظام کیے تھے جاوید صاحب, دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی. بہرحال میں اپنی دل کی گہرائیوں سے وہاں کے قومی صدر, آپ کو میں روک رہا ہوں یہاں پہ, میں ایک آپ سے جو ہے نا بات کہنا چاہوں گا کہ جو منصوری سماج ان کے جو ذمہ دار ہے, میری یہ گزارش ہے, یعنی میڈیا میرا جو چھوٹا سا میڈیا ہے, میری یہ خواہش ہے کہ آپ ایک دن کے لیے منصوری صاحب کو یہاں پہ مدعو کیجئے ہماری دعوت پر, اور انشاءاللہ ان سے ہم انٹرویو کریں گے. تو ناظرین, منصوری صاحب, یونس منصوری صاحب جو قومی صدر ہے منصوری سماج کے, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں چونکہ آپ خاص طور سے ہمارے شمشاد قادری صاحب کو آپ نے مدعو کیا تھا, انہوں نے ہمارے سامنے بہت ہی آپ کی جو خدمات ہے اس کا تذکرہ کیا. بے حد حیدرآباد کی میڈیا خاص طور پہ ہماری آپ AS نیوز بہت آپ کے کوشش کاوشوں سے متاثر ہوا ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ آپ حیدرآباد تشریف لائیں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, اگر آپ یہ ویڈیو اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ حیدرآباد تشریف لائیے.